Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. जी इत्तेहाद रमज़ान की ट्रांसमिशन में आप सबको खुश आमदीद। मौलाना इमरान बशीर साहब और हिना ख्वाजा बयात हमारे साथ मौजूद हैं और यहाँ सारे अफराद वो जो कहते हैं हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा, तो ये जो सफाई की हम बात कर रहे थे वो क्या मसले हैं कुछ जानते हैं खातिनों हजरात से। आप कुछ बात कर रही थी, माइक्रोफोन पास कर लीजिएगा। जी पास। मेरे नज़रिए के मुताबिक तो ये है कि सफाई जब हम अपने घरों की कर सकते हैं तो अपने गली मोहल्लों को भी हमने ही साफ़ करना है। हुकूमत ने तो हर यहाँ तक तो देखा आपने, स्वीपर भी हैं सब, वो अपने हद तक करते हैं कोशिश। वो वाली बात इन्होंने बिल्कुल सही की है। गाड़ी में से जाते हुए हम देखते हैं कि हमारे बच्चे ने जूस पिया है, अपनी गाड़ी तो गंदी नहीं करेंगे लेकिन बाहर रोड पर हम ज़रूर फेंकेंगे। मसला है क्या? मसला वही हमारे अपने अंदर होना चाहिए ना, इंसान की अपनी नहीं चाहिए। तो बड़ी अच्छी बात है लेकिन क्यों नहीं है, मैं ये पूछ। चले अगर मैं बोलती हूँ ठीक है मैं चेंज हो गई सर, मैं बिल्कुल चेंज हो गई, मैं नहीं करूँगी नेक्स्ट टाइम, मैं नहीं करूँगी पीछे गाड़ी में या पीछे लोग वो करेंगे, मेरे सामने जो नाइबर है मेरे वो फेंक देंगे, वो कितने चेंज करेंगे। वही कहते हैं ना बहुत मुश्किल है, इसके लिए सारे ही चेंज होंगे। इसमें हम हुकूमत को नहीं कह सकते, हुकूमत को नहीं कह सकते। आप यहाँ से भी कोई बात, आप भी बात कर रही थी वो हुकूक और फराइज की गालिब। जी मेरे ख्याल से तो ये कि हम सब जो हैं वो ये जानते हैं कि हमारा हक क्या है लेकिन हम ये भूल गए कि हमारे फ़राइज़ क्या हैं। हम ये समझते हैं कि जनाब हमें हमें हक है कि हमें एक साफ सुथरा एनवायरनमेंट मिलना चाहिए लेकिन हमें ये नहीं पता कि हमें क्या करना है, हमें किस तरह से साफ रखना है, हमें किस तरह अपने इर्द गिर्द सब चीज़ें, ना हमें नबी की सुन्नत याद है और ना हमें जो है ना कायद का फरमान। तो क्या हो गया हमारे साथ, ये हम भूल क्यों गए आपके ख्याल? सर ये इसलिए भूल गए क्योंकि हम सब सिर्फ अपने में लग गए ना, हमें ये पता है कि हमें ये चीज़ चाहिए, हमें ये करना है, हमारे पास ये चीज़ होनी चाहिए, हमारे लिए ये होना चाहिए, लेकिन हम दूसरों के लिए करना भूल गए। हम ये भूल गए कि जो हमारी ज़िंदगी है वो हमारे लिए नहीं है, एक्चुअली दूसरों के लिए, हमें अल्लाह ताला ने बनाया है दूसरों के लिए। क्या अच्छी बात आपने की है, वाह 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 वाह। सर फैक्सल के गिफ्ट हैंपर लाए जी इनके लिए, ये आप सलामत रहें दोनों के लिए, मैम के लिए भी और इधर भी। इस बात को कोई और बढ़ाना चाहे जो अच्छी बात। जी आपा आप क्या कहेंगी? जी सफाई का, सफाई। हाँ सफाई वैसे भी नेफ से माने और अल्लाह ताला ने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि सफाई हर जगह रखा करो, खुद भी साफ रहा करो और अपने घर को हर चीज को साफ रखा करो। आप कराची में रहती हैं जी, तो आपको क्या लगता है हम क्यों नहीं साफ रहते? बस सिस्टम खराब है, ऐसे ही सिस्टम खराब है। ठीक है क्या है सिस्टम के साथ वैसे बताओ तो सही। आपा बाबा भी हल्का हल्का बताएंगे लेकिन आप तो बताओ ना आपका दिल क्या कहता है। आपको आप देखती तो होगी, आपको क्या लगता है क्यों नहीं होता काम? जैसे अभी हम देख रहे थे वहाँ वो सुमकी आग तो वो साफ लग रहा था, तो हमारा शहर क्यों नहीं साफ हो सकता? दूसरे शहर होते बस पता नहीं है क्यों नहीं होता। वैसे क्या लगता क्या वैसे बताओ तो सोचो तो से। बस कोई कोई जगह साफ होती है, कोई गंदा होता है, हर चीज ऐसे होती है। ऐसे ही होती है, कुछ कुछ सिस्टम में मसला जी। है। वेरी गुड। जीती रहो आपा, आपकी मुस्कुराहट बहुत अच्छी है, अल्लाह आपके नसीब बहुत अच्छे करे। सर एक्सेल का गिफ्ट है पर इनको जरूर दें। मैं एक बात आपको और भी बताऊं ख्वातीन और रात, ये जो कुछ आप गुफ्तगू करते हैं, जो कुछ आप कहते हैं, वही आपके बच्चे भी कहेंगे। वो जब आप अब्बा को सुनेंगे डिस्कशन में कि यहाँ का तो सिस्टम ही ठीक नहीं है, तो वो भी कहेंगे बाबा कह रहे थे सिस्टम ठीक नहीं, तो फिर सिस्टम ठीक नहीं होगा। लेकिन ये नहीं पता होता कि वो सिस्टम का हिस्सा हम हैं। पाकिस्तान का कुछ नहीं हो सकता तो आप कहाँ रहते हैं? श्रीलंका में, पाकिस्तान में ही तो रहते हैं, तो फिर हम सब उसका हिस्सा हैं। हिना आपको लगता है एक लाइन में अगर आप बताएं कि जो ख्यालात थे हुकूक और फराइज की, व्हाट इज रॉन्ग विद अस, कहाँ गलती हमसे हो रही है? उन्होंने बिल्कुल सही बात कही है कि हम प्रॉब्ली उस दौर में जी रहे हैं कि जहाँ हमें लगता है कि ये मेरा हक है, ये मेरा हक है, ये मुझे मिलना चाहिए, मेरे पास होना चाहिए, लेकिन हमारे ऊपर फराइज क्या है वो हम भूल जाते हैं। गल ना करो पूरी कर लेना, मेरा हक जो है वो दूसरे का फर्ज है मगर उसका हक तो मेरे पास है ना, तो वो मैं वो हक अदा कर रही हूँ या नहीं कर रही? मुख्तसरन यही नूर भाई बीमारी आ चुकी है कि हर बंदा अपने लेने के चक्रों में है, देने के लिए कोई तैयार नहीं। कल क्यामत के दिन फॉरगो नहीं कर रहा, माफ भी नहीं कर रहा, और कल क्यामत के दिन जो है वो अल्लाह ने ये नहीं पूछना कि तुमने अपने कितने हक लिए थे, ये पूछे जाना तुम्हारे जो जिम्मे थे तुमने कितने दिए थे। ठीक है, इसलिए मैं ये दरख्वास्त करूंगा कि अगर हम ये नियत कर लें जैसे इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद घर का झाड़ू तक दे सकते हैं, तो मुझे आपको मेरी आपकी तो औकात ही कुछ नहीं है, हैसियत ही कुछ नहीं है, तो हमें भी इसमें हिस्सा लेना चाहिए।
اور صحابہ نے اپنے دور میں اس دور میں جب وسائل بھی نہیں تھے. دیکھیں یہ تو آپ نے بات کر دی, میں میرے بچے میرے ماں باپ قربان نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ, لیکن جن میں آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں مولانا صاحب وہ تو جھاڑو والے کو ہاتھ نہیں ملاتے, وہ کہتے ہیں ہمارا تو ہاتھ گندا ہو جائے گا, ہمارا تو وضو ٹوٹ جائے گا. یہ جو معاف کیجیے گا معذرت کے ساتھ, یہ جو اتنی ایمان کا جو فخر ہے اور صفائی کا اتنا فخر ہے کہ آپ میلے ہو جاتے ہیں, یہ کیا رویہ ہے آپ کا, کیا مشاہدہ ہے؟ یہ تکبر ہے. اور میں جارڈن گیا ہوا تھا تو وہاں مجھے ایک جھاڑو دینے والا شخص ملا اور وہ کچھ پڑھ رہا تھا, میں نے جا کے اس کو مصافہ کیا اور اس کو کریم کیا, تو اس کی آنکھوں میں نا آنسوں کی کیفیت, اور اس نے بڑی دعائیں دیں عربی کے اندر, بڑا خوش ہوا. تو میں نے کہنا کہ یہاں عام طور پہ دودکارا جاتا ہے, آپ پہلے بندے جس نے مجھے اس محبت سے مجھے آپ پیش آئے ہو. گزارش یہ ہے کہ جو خود آپ جیسے نیک لوگوں کے اور اولیاء کے علماء کے قدموں میں بیٹھنے کی برکت سے یہ چیز نصیب ہوئی ہے کہ ہم نے ہر غریب ہر فقیر سے محبت کرنی ہے. کام کوئی بھی برا نہیں ہے, انسان خود برا بن جاتا ہے, اور خاص طور پہ وہ سب سے برا بنتا ہے جو دوسروں کو برا یا حقیر جانتا ہے. صفائی کرنے والا, ہم کہتے ہیں ہمارے الفاظ غلط ہو چکے ہیں کہ کچرے والا ہے, حالانکہ وہ کچرے والا نہیں, کچرے والا کچرے والا ہمیں ہے نا. یہ کہ ڈبل سٹینڈرڈز جو ہیں, مجھے تو ایکچولی نور بھائی سمجھ میں نہیں آتی, کیونکہ آئی ایم شیور عمران بھائی بھی اس چیز سے اگری کرتے ہوں گے کہ مجھے سب سے زیادہ اگر کوئی چیز کھلتی ہے نا تو وہ یہ کہ جہاں پر وضو کی جگہ ہوتی ہے وہاں پر سب سے زیادہ پھیلاؤ ہوتا ہے گندگی کا, غلاظت کا. لوگ اس چیز کا بھی احساس نہیں کرتے کہ وضو آپ نے کرنا ہے, آپ نے نہانا تو نہیں ہے نا. اب آپ جہاز میں سفر کر رہے ہیں, ایک چھوٹی سی جگہ ہے جو بیت الخلا بھی ہے, وہاں وضو بھی کرتے ہیں, دوسرے لوگ بھی کرتے ہیں, آپ اتنا گن ڈال کر کیوں نکلتے ہیں؟ اگر میں یہ بات آپ سے کہوں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایک طرح سے دین کو سمجھنے والے لوگ نہیں, لیکن اگر یہ بات میں آپ سے کہوں کہ ہمارے اسکول ہمارے مدرسے ہمارے کالج اور یونیورسٹی, اور معذرت کے ساتھ اب سیوکس بھی نہیں پڑھائی جاتی, بلکہ وہ کہتے ہیں سیوک تو آرٹ ہوتی ہے بیٹا, اور آرٹ کا تو کوئی مستقبل نہیں ہے, سائنس پڑھنے سے سب کچھ آتا ہے, تو ہم تو یہ تعلیم تربیت نہیں دے رہے. اس کا مطلب آپ کو ایسا لگ رہا ہے آپ سائنس اور آرٹس کی بات کر رہے ہیں نا؟ اب مجھے یہ لگتا ہے کہ بہت پڑھے لکھے جو ہمارے مسلمان ہیں وہ سائنس کی طرف دیکھتے ہیں ان چیزوں کو جسٹیفائی کرنے کے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں بیان کیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اب تو وہ کہتے ہیں نا الٹی گنگا واقعی بہنا شروع ہو گئی. مطلب آپ لوگ سیوک سینس کے لیے کیا کرتے ہیں اپنے اجتماعات میں, یا آپ کا جب ہوتا ہے وہ سارا, تو آپ کیا تلقین کرتے ہیں اس حوالے سے, یا تربیت کیسے کرتے ہیں؟ چلیں ایسے کر لیتے ہیں. اس میں الحمدللہ کوئی خواص کوئی عوام کوئی قید نہیں ہوتی, سب کو ترغیب دی جاتی ہے کہ خدمت خلق, یعنی باقاعدہ ایک نمبر بولا جاتا ہے کہ چار کام ہم نے زیادہ کرنے ہیں, اللہ کی طرف لوگوں کو بلانا, سیکھنا سکھانا, ذکر عبادت اور خدمت. خدمت سے مراد کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام والے اخلاق سے پیش آنا. اس میں ہمارے ہاں کئی کرکٹر وہ آ کے انضمام کو میں نے کئی دفعہ دیکھا, محمد یوسف کو دیکھا. جنید بھائی اللہ جنید بھائی رحمت کرے جھاڑو لگایا, انہوں نے بھی شروع کی وہ جی بالکل, جی ڈی سی والا جو معاملہ تھا فکس اٹ ان کے ساتھ بھی جی بالکل. تو یہ باقاعدہ ترغیب دی جاتی ہے. اور ایک دفعہ میں بیٹھا ہوا تھا تو کچھ ہمارے فوجی افسران بھی جماعت میں آئے ہوئے تھے, ہمارے ساتھ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, تو مجھے کہنے کہ مولانا صاحب کوئی نصیحت فرما دیں, واپس جا رہے تھے, ایک بات مختصر سی. تو سورۃ الانشقاق میں اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی, اے انسان تو نے تھکنا تو ہے ہی, اپنے رب کی ملاقات میں اپنے آپ کو تھکا. تو میں نے وہاں عرض کیا کہ ہر انسان نے رونا ہے, خوش قسمت وہ ہے جو رب کی در پہ رو لے, ایسی ہر انسان نے برتن دھونے ہیں گھروں میں, اور اپنے معاشرے کو نہیں صاف کریں گے تو ممکن ہمیں قید خانہ میں جا کے صاف کرنے پڑے, ممکن ہے ہمیں دوسرے بارڈر پہ جا کے صاف کرنا پڑے. تو اس لیے اپنی صلاحیتوں کو اپنے ملک میں لگائیں, تو الحمدللہ ہم نے ہر ایک کو اس میں استعمال کیا. بالکل ٹھیک. ہمارے ایک آفیسر مجھے یاد ہے 23 مارچ کی پریڈ کے سلسلے میں, بڑے قابل ماشاءاللہ آرمی سے ان کا تعلق اور وہ کرنل تھے, تو انہوں نے اپنی ایک آبزرویشن دی اور وہ کہنے لگے کہ ہمارے جوان بھی جب گئے ایک ٹریننگ کے سلسلے میں, تو ایک جگہ میں نے دیکھا کہ اس نے ایک ریپر کھولا, اور میں اس کو آبزرو کر رہا تھا کہ یہ ہمارا جوان یہاں سے گیا, تو اس نے ریپر کھولا اور پھر اس نے ریپر کو جیب میں ڈال دی. تو میں اسے دیکھ رہا تھا کہ یار یہ وہاں تو ایسے نہیں ہے, تو میں نے اس سے پوچھا رکھ لی, کہنے لگے سر اس ملک میں کوئی بھی ایسا نہیں کرتا, پھینکتا نہیں ہے کوئی بھی, تو یہاں اچھا نہیں لگتا. تو جب آپ کہتے ہیں کوئی بھی, تو اس میں بھی ہوں, آپ بھی ہیں, سارے ہی ہیں, بچے ہم سے بہت اچھے ہیں جو بتاتے ہیں کہ بابا سپیڈ تیز ہو گئی گاڑی کی, یہ سرخ لائٹ ہے,
फ़ोन पे बात नहीं करते, ये रैपर आपने बाहर फेंक दिया, इसको डस्टबिन में फेंकते हैं, तो ये वो सारी चीज़ें जो हैं, चलें मैं तो कहता हूँ और ना किसी से सीखें, बच्चों से सीख लें, वो आपको बहुत अच्छा सिखाएंगे साफ करना, सच बोलना, लेकिन उनके सारे सच आपको सूट नहीं करेंगे, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। तो अब क्या करें ख़वातीन हज़रात, मैं खुद हाल अपना कोई नहीं, वो कहते सुते नुते जगाओ तो जागे नु की जगाना, आपका हमारा मुल्क ये शहर हमारा अपना है, हमसे ये मैसेज जाता है कि ये लोग इस तरह के हैं, ये लोग इस तरह का, हिना ने कहा ये शहर मशहूर तरीन दुनिया में था, आज हम अपनी गलाजत इकट्ठी नहीं कर पा रहे, आप सोचें, दिस द टाइम टू पॉन्डर। अम्मी अल्लाह बख्शे कहती थी कुत्ते को देखो ना तो वो भी साफ करता है, उस जगह को भी साफ करता है जहां बैठता है और सुन। एक वक्फे के बाद जब आएंगे तो उलमा हमारे साथ होंगे और कोशिश करेंगे इसी बात को जरा सादगी से करने की कोशिश करें, जो मेरी भी समझ में आए और आपकी भी समझ में आए, तो इंशाल्लाह उलमा हमारे साथ होंगे, मुलाकात करते हैं आपसे थोड़ी देर। जी अस्सलाम वालेकुम खातीन हज़रात, उलमा हमारे साथ हैं, मौलाना इमरान बशीर साहब और अली वक़ार कादरी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। अभी ये देखें, ये रोज़ पेटल लेक टिशू पेपर जब आपके काम आता है तो फिर उसकी अफादियत का पता लगता है। हमारे बहुत मशहूर बड़े और बुज़ुर्ग रज़ा काजिम साहब लाहौर में, तो मैंने उनको देखा, वो रोज़ पेटल या टिशू पेपर होता था तो वो जितना ज़रूरत होती थी उतना काट लेते थे, वो बहुत अल्लाह ने उनको बहुत दिया है, लेकिन वो मैं कभी देखता था तो वो ज़रूरत आपको पड़े तो आप उतना ही इस्तेमाल करें। फिर अब जब ये मेरे पास है, मिसाल के तौर पे मैं यहाँ बैठा हूँ, तो अब एक तो ये तरीका हो सकता है कि मैं इसको फेंक दूँ, लेकिन मैं क्यों नहीं फेंकूँगा, इसलिए कि ये सेट अच्छा नहीं लगेगा, ये मुख्तलिफ शॉट्स में पता लगेगा एक टिशू पेपर गिरा हुआ है, तो मैं क्या करूँगा कि मैं भी देखूँगा कोई डस्टबिन नहीं है, या तो मैं वहाँ जाऊँ डस्टबिन तक किचन में, और अगर मैं नहीं जा सकता तो इसको उतनी देर मैं जेब में रख लूँ और फिर जब डस्टबिन करीब आए तो उसमें डाल दूँ, ये किया जा सकता है और इससे वो बहुत अच्छे बहुत सारे मसले हल हो जाते हैं। ये बात तो हमें पता है, सारी चीज़ें तो हमें पता है मौलाना इमरान बशीर साहब, आप आया करीमा का जो है उनका आयात मुबारका का भी हवाला देते हैं, आदी से मुबारका भी सुनाते हैं, बहुत सारे चैनल्स पे बातें भी हो रही हैं, मगर सख्त लफ्ज, क्या प्रॉब्लम है हमारे साथ, क्या चीज़ रोक रही है हमें आपके ख्याल में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। नूर भाई, बड़ा अहम सवाल आपने किया है कि मालूमात बहुत हो चुकी हैं, मामूल से चीज़ें निकलती जा रही हैं, इसकी वजह क्या है? वजह यह है कि ईमान का ज़ोफ़ है, पंजाबी में जैसे कहते हैं जिथे नहीं मौला उथे रोला ही रोला, ठीक है, यहाँ खौफ़े खुदा नहीं होगा। बेस और बुनियाद आका अलैहि सलातो सलाम ने जिस अंदाज़ में सहाबा की तरबियत की, आज भी उसी चीज़ की ज़रूरत है, क्योंकि अल्लाह ने क़यामत तक के लिए सहाबा को और आका अलैहि सलातो सलाम को मिसाल और नमूना बना दिया। जैसे अज़ल से खाने का रास्ता एक, सूंघने का रास्ता एक, पकड़ने का रास्ता एक, रब्बे काबा की कसम कामयाबी का रास्ता भी एक ही है। नहीं मौलाना साहब, लेकिन रॉन्ग मैसेज इसमें आपकी बात पे फूल रखते हुए, रॉन्ग मैसेज ये जा रहा है कि जो बज़ाहिर आपको लादीन नज़र आते हैं, जो बज़ाहिर आपको जिनका ईमान भी नहीं है जी, जी, वो अपनी ज़िंदगी में साफ हैं, तो हमारा मैसेज क्या जा रहा है? हमारा हम मुसलमान हैं, हम ईमान वाले हैं, तो ईमान वालों की क्या सफाई नहीं होती, मतलब फिर क्या प्रॉब्लम? वही अर्ज़ कर रहा हूँ, असल मसला ये नूर भाई कि हमने उन उसूलों को छोड़ दिया जिसको हमारे आका ने हमें हुक्म दिया था, गैरों ने उनको अपना लिया, हुजूर अलैहि सलातो, यानी काम हमने रखा सिर्फ अज़कार से, तेरी तालीम अपनाई अग़यार ने, वो जो ताइब साहब कहते हैं, ठीक है, वो एक शेर भी है जिसका मफहूम यह है कि तहजीब में हम तमद्दुन में यहूद और नसारा ऐसे करके है, और जिससे जिस ऐसा इस्लाम जिसे शर्माए यहूद, यानी हमारा आज वो तरतीब हो चुकी है। इमामुल अंबिया अलैहि सलातो सलाम के जो अतवार हैं, तरीक़े हैं, सुन्नतें हैं, वो मुसलमान अपनाएगा तो दुनिया आखिरत में कामयाबियाँ हासिल करेगा, वही तरीके गैर अपनाएगा जिसके पास कलमे की दौलत नहीं है तो दुनिया में इज़्ज़त और कामयाबी अल्लाह ने मेयार मुकर्रर कर दिया, वलिल्लाहिल इज़्ज़तु वली रसूलिही, कि इज्जत अल्लाह के खजानों से आएगी और उसके रसूल अलैहि सलाम की गुलामी से आएगी। लेकिन वैसे उसमें तो बहुत सारे लोग इसको दीन का वो कहते हैं, आपको हमें कोई बयान सुनाए वो हम सुनेंगे, बिल्कुल ठीक है, बयान सुनना बड़ी अच्छी बात है, हम अभी नमाज पढ़ लेंगे, ये भी बिल्कुल ठीक है, ये दी गल ना करो, ये तो दुनिया है, दुनिया का मेरी सफाई से क्या ताल्लुक है, तो ये क्या, ये जहालत है, ये दुनिया नहीं, ये जहालत है, जहालत है, ठीक है। और सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बढ़ के कौन ईमान वाला होगा,
اپنے دور میں مدینہ منورہ کے اندر کسی کو گوشت بیچنے کی اجازت نہیں دی. گوشت سے چونکہ سمیل پیدا ہوتی ہے, بدبو پیدا ہوتی ہے, مختلف چیزیں آتی ہیں, تو گوشت کی دکانوں کو شہر کی باؤنڈری سے باہر ایسے ہی لکڑی بیچنے والے, انوائرمنٹ اور فضا جو ہے وہ ٹھیک رہے. جی جی, لکڑی بیچنے والے جو ہوتے تھے ٹال وغیرہ, جیسے ہمارے اپنے اپنے بچپن میں دیکھے, آج کل بھی ہیں, تو ٹال کا جو سسٹم تھا یا لکڑی والوں کا, چونکہ بندہ لے آبادی سے باہر, اور باقاعدہ اس کے شاپر بنائے گئے کپڑے کے, ٹھیک, بڑے تھیلے بنائے گئے کہ اس کے علاوہ الاؤ نہیں, تاکہ شہر گندا نہ ہو کٹنے میں بھی. یعنی ہمارے بڑوں نے عملاً کر کے بتلایا ہے, اور فرمایا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے پرانے کپڑے ضرور پہنے, لیکن ایک واقعہ بھی نہیں بتا سکتے کہ گندے کپڑے کبھی پہنے. نہیں, لیکن اب یہ جو بات کر رہے ہیں مولانا صاحب علی وقار قادری صاحب, ہم وہاں پھر دھونے کا ذکر نہیں کرتے. ظاہری بات ہے کپڑا ہے تو اس کو دھویا بھی جائے گا, اس کو پھر برتا جائے گا اور گدلا, اور پھر انوائرمنٹ کا جو گہرا تعلق بتا رہے ہیں, یہ جہالت کا فروغ میں کون پیش پیش ہے میڈیا کے علاوہ؟ معذرت کے ساتھ, اس جہالت کے فروغ میں ہماری جو ذہنیت ہے, ہمارے جو رویے ہیں, وہ چونکہ پستی کی طرف جا رہی ہیں مسلسل. اور میں کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ جو غلام قومیں ہوتی ہیں ان کی فکر اور نفسیات بھی غلامانہ ہو جاتی ہے. نہیں دیکھیں نا, دینی اجتماعات بھی بڑھ رہے ہیں, محافل بھی بڑھ رہی ہیں, وہ سب ہے, لیکن اس کے بعد جب فلٹرنگ کی سچویشن ہوگی, جو وہ گند ہوگا تو وہ کہے گا جی صبح جس نے آنا ہے وہ اس کو صاف کر لے گا. سر, دینی اجتماعات جو بڑھ رہی ہیں, کیا کسی دینی اجتماع کا یہ زیر موضوع ہے کبھی رہا ہے؟ شاذ و نادر. کبھی کسی مسجد میں معاشرہ زیر بحث رہا ہے؟ شاذ و نادر. یہ چیزیں جس طرح آپ پہلے فرما رہے تھے, یہ دین و دنیا کی تفریق ہو چکی ہے, اس کو ہم عملاً تقسیم کو مان چکے ہیں اور عملاً اپنی زندگیوں میں اس کو نافذ کر چکے ہیں, اور عملاً ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کام ہماری سطح سے نیچا ہے, ہم نے نہیں کرنا. چلو, وہ تو آپ نے مسجد کا کہہ دیا, واٹ اباؤٹ یونیورسٹیز اینڈ کالجز؟ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, مطلب کراچی ہے, دنیا پاکستان بھر میں سب سے پڑھا لکھا ایک شہر مانا جاتا ہے, کیا مسئلہ ہے پھر فلٹرنگ شہر کی بات کر رہے ہیں؟ اس میں یہی ہے نا کہ ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو صفائی کا کام ہے یہ خاص طبقے کے ساتھ ہے, ہم نے صرف گندا کرنا ہے اور ہم گندا کرنے کے لیے آئے ہیں. سٹیٹس کو بن گیا نا ہمارا یہ. یعنی میں اگر صفائی کروں گا تو میں جمعہ دار کہلاؤں گا, تو میرا کام ہے گند پھینکنا, اس کا کام ہے صاف کرنا. ابھی جو فجر سے بھی پہلے اٹھ کے شہر کی صفائی کر رہا ہوگا. ابھی جس ہوٹل میں میں ٹھہرا ہوا ہوں, صبح شہری کے بعد میں برتن اٹھا کے نا, جب صبح آنے لگا تو میں برتن اٹھا کے میں نے کہا ان کی ریسیپشن پہ دے دوں, تو وہ لڑکے بھاگے, سر یہ آپ کا کام تو نہیں, یہ تو ہمارا کام ہے. میں نے کہا یہ کس نے تقسیم کیا, یہ آپ کا, یہ جو ہے کھایا میں نے ہے, الٹا تم دے کر گئے ہو تو میں جاتے ہوئے برتن رکھ رہا ہوں. تو یہ جو چھوٹا طبقہ ہے جس کو ہم چھوٹا سمجھتے ہیں وہ بھی, اور جو بڑا جو اپنے آپ کو سمجھتا ہے, اصلا تو کوئی چھوٹا بڑا نہیں, یہ تو اللہ جب فیصلے ہوں گے پتہ لگے گا. تو یہ جو ایک تفریق ہے, اس کو عملاً پوری طرح نافذ العمل ہے یہ تفریق, اسی کی بنیاد پہ تقسیم کار ہیں, اسی کی بنیاد پہ سارا کچھ ہے. میں خود اپنا سامنے سڑک پہ کچھ بڑا ہوا ہم گزرتے ہیں تو ہم اس کو اگنور کر دیتے ہیں, ہم خود گاڑیوں کے اندر سے کچرا باہر پھینکتے ہیں. تو یہ آغاز اپنے آپ سے آغاز کرنا چاہیے کہ ہم اس کو روکیں. یہ دیکھیں معاشرتی رویہ بن چکا ہے, دین اور دنیا کی تقسیم ہو چکی ہے, ہم سمجھتے ہیں یہ دنیا کے کام ہے, اس سے ہماری کوئی سرزنش نہیں ہے. کہتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کیا گناہ ہو رہا ہے برائی گند پھینکنے سے, ہمارا تصور ہے نہیں ہو رہا. کیا ہماری کوئی گرفت ہے, ہمارا تصور ہے نہیں ہو رہا. ہمارے ہاں قانون اتنا مضبوط ہے, ہمارا تصور ہے نہیں ہو رہا. توڑنے میں, قانون توڑنے میں ایک طاقت کا پتہ لگتا ہے کہ آئی کین بریک لا, کوئی روک کے دکھائے مجھے نہیں کو روک. تو جب یہ ساری چیزیں اکٹھی ہوتی ہیں تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب ہم پر کسی نوعیت کی نہ اخلاقی نہ روحانی کوئی گرفت نہیں ہے تو ہم مادر پدر آزاد ہیں. جب کوئی مادر پدر آزاد خود کو سمجھتا ہے تو پھر اس کا رویہ ایسے ہو جاتا ہے جیسا اب ہمارا ہے. جی ایک وقفے سے انشاءاللہ واپس آتے ہیں. مادر پدر آزاد سے سمجھتے ہیں, جو نہ اماں کی سنے نہ ابا جی کی سنے وہ بالکل ہی آزاد ہو, یہی مانی لیتے ہیں, کچھ اور ہوئے تو وہ بھی پوچھ لیں گے. لیکن ایک وقفے کے بعد جب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تو پھر مولانا صاحب سے پوچھیں گے کہ کچھ طبقات بھی ہوتے ہیں اسلام میں, کوئی چھوٹا طبقہ ہوتا ہے اور بڑا طبقہ ہوتا ہے, اور اگر کچھ ایسی ہے تقسیم تو اس کی بنیاد کیا ہے, جاننے کی کوشش کریں گے اگر کوئی ہے تو, ایک وقفے کے بعد.
جی معزز خواتین و حضرات السلام علیکم, اتحاد رمضان کی لائیو افطار ٹرانسمیشن میں آپ کو خوش آمدید. علماء ہمارے ساتھ اور ہماری بڑی خوش بختی کی علامت حقی مادھوی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, السلام علیکم. اور مولانا عمران بشیر صاحب بھی تشریف فرما ہیں, علی وقار قادری بھی. وہ آپ سے بھی بلکہ میں شیئر کر لوں, کافی خاص کوئی اچھی بات نہیں ہے شیئر کرنے کی. وہ فون گاڑی چلاتے ہوئے نا جی فون سنا, اور فون سنا تو وہ صفائی نے روک لیا اور اس نے صحیح روکا تو دیکھا اس نے, اب اس نے جب شکل دیکھی تو اب یہاں سے ان کی ایک مسکراہٹ اور میری شرمندگی کا ٹائم شروع ہو گیا. میں نے کہا بھائی جان آپ تو ٹی وی پہ بڑی باتیں کرتے ہیں. میں نے کہا یار میں معافی چاہتا ہوں, غلطی ہو گئی, جو بھی چلان کاٹا وہ سارا ہوا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ غلطی تو ہو جاتی ہے انسان سے, لیکن غلطی کو مان لیں, اس پہ بحث نہ کریں, اس کا پیٹی نمبر نہ پوچھیں, نہ اس کے سپیریئر کا نام پوچھیں. آپ مان لیں غلطی ہے تو سر جائے گا, ہو سکتا ہے وہ رحم کر کے آپ کو چھوڑ بھی دے, ہو سکتا ہے پرچی بھی کاٹے یا جیسے بھی. لیکن اگر آپ آپ کا اخلاق سے آپ باہر نکلیں گے اور ڈھٹائی کریں گے اپنی غلطی کے اوپر, پھر آپ ابلیسی اور شیطانی کام کریں گے, پھر آپ کسی اور پارٹی میں ہیں. یہ بات سوچنا بڑا ضروری ہے. علامہ صاحب ہم طبقے کی بات کر رہے تھے کہ صفائی سے جو لوگ منسلک ہیں وہ ہم بالعموم یا گفتگو میں ان کو چھوٹا طبقہ کہتے ہیں یا سمجھتے بھی ہیں. بڑا طبقہ ہم سمجھتے ہیں جن کے کپڑے صاف ہوتے ہیں اور ان کے گھر بڑے ہوئے ہوتے ہیں, بڑے ہوتے ہیں, ان کے پاس گاڑیاں اچھی ہوتی ہیں, ان کے موبائل فون اچھے ہوتے ہیں, وہ قیمتی گھڑیاں پہنتے ہیں. یہ کون سی تقسیم کہاں سے آئی ہے یہ جو ہم نے بنا لی, اور یہ ہم کس کو فالو کر رہے ہیں ذرا یہ بھی تو بتائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک اچھے مکان کا, اچھی گاڑی کا, اچھی سواری کا, اچھے لباس کا, اچھے کھانے کا تعلق ہے, تو یہ ساری سہولیات تو فرعون کو بھی دستیاب تھی, اور فرعون کے پاس بآتم یہ ساری چیزیں موجود تھیں. شداد کی جنت بھی ہم نے کل وہ دیکھ لی, اور موجود ہے, اور نمرود, ان جیسی جو ہے مثالیں بھی ہمارے سامنے موجود ہیں, اور دوسری طرف جو مقابلے پر مثالیں ہیں وہ بھی ہمارے سامنے موجود ہیں. جیسے جناب خدیجہ طاہرہ کی مثال ہے کہ جن کے پاس اونٹوں کی قطاریں ہوا کرتی تھی, جن کے بہترین مکانات تھے, سواریاں موجود تھیں, اور اسی طریقے سے حضرت سلیمان علیہ السلام کی مثال بھی موجود ہے. تو دونوں مثالیں پروردگار نے ہمیں دی ہیں. اگر تم خیر کا راستہ اختیار کرنا چاہتے ہو تو جناب خدیجہ طاہرہ کی سیرت ہے اگر خواتین میں سے کوئی ہے, اگر مردوں میں سے کوئی دیکھنا چاہے تو جناب سلیمان کی سیرت موجود ہے, اور اسی طریقے سے برائی کی طرف اگر کوئی جانا چاہے تو اس کے لیے تو مثالیں بے شمار موجود ہیں. تو اختیار انسان کے پاس ہے. انا ہدینا حسبیل اما شاکرا و اما کفورا, راستہ ہم نے بتا دیا ہے, راستے کی طرف ہم نے ہدایت کر دی ہے, اب تمہاری مرضی ہے کہ تم شکرانے نعمت کرو, پروردگار کی نعمتوں کو حساب کرو اور اس کا شکر ادا کرو, یا پھر کفرانے نعمت کرو, سمجھو کہ سارا تمہارا ہی مال ہے اور سب تم نے ہی کمایا ہے. تو یہ انسان کی مزاج کا جو ہے وہ کمزوری ہے. اور پروردگار اپنی جانب سے جتنے بہترین انسینٹو دے سکتا تھا وہ سب قرآن کریم میں بیان کر دیے, نبی اکرم کی صورت میں پیش کر دیا, اہل بیت اطہار علیہ السلام کی صورت میں پیش کر دیا, صحابہ کرام کی صورت میں پیش کر دی. اب اس سے بڑھ کر کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ قرآن کریم کی آیت ہے کہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزی الا مثلہا. قرآن کریم میں شاہ فرمایا جو شخص نیکی کا کوئی ایک کام انجام دیتا ہے تو پروردگار اس ایک کے بدلے 10 عطا فرماتا ہے, اور جب کوئی برائی کرتا ہے تو ایک کے بدلے ایک ہی اچھی اس کا حساب و کتاب. علامہ صاحب ہم جب جاتے ہیں اپنی ٹرانسمیشن کے دوران مختلف شہروں میں تو وہ آبادی کا بتاتے ہیں تناسب, کتنے مسلمان ہیں. اب پاکستان میں 97.5% سے زیادہ مسلمان پورے پاکستان میں, ہم صاف ملک نہیں ہیں. بالکل ہمارے بڑے شہر جو مثال تھے جو دنیا جانتی تھی, جو دبئی اور اس کے بعد سارا, وہ ایون کراچی کی بات کریں تو ہم مسلمان ہیں, تو پھر ہم سے کہاں غلطی ہو رہی ہے, ذرا وہ تو فرما دیجیے. اس میں میں عرض کروں گا کہ یہ دو حضرات کے جملے ملتے ہیں, شیکسپیئر کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے اور جمال الدین اسد آبادی کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ جب انہوں نے مغرب کا سفر اختیار کیا تو انہوں نے کہا کہ واپسی پر انہوں نے جب مشرق دوبارہ آئے تو انہوں نے کہا کہ میں نے مغرب میں جا کر مسلمانوں کو تو نہیں دیکھا ہے لیکن اسلام کو دیکھا ہے, اور جب مشرق میں آئے تو کہا کہ یہاں پر مسلمانوں کو دیکھا ہے لیکن اسلام کو نہیں دیکھا ہے. تو وہ اسلام کے جو تعلیمات لے کر آیا تھا اگر اس پر عمل کریں گے, عمل کرنا ہماری ذمہ داری ہے. وہی میں عرض کر رہا تھا کہ پروردگار نے اپنی جانب سے سارا پیغام دے دیا ہے, جو خدا کی طرف سے جتنی ذمہ داری, جو بھی پروردگار کی طرف سے رحمت ہے, وہ سب کا سب کچھ ہو چکا ہے, اب ہمارے اختیار میں ہے. جو کوشش کرے گا, جو قدم آگے بڑھائے گا, بس وہی پائے گا. قرآن کریم نے کہا ہے کہ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, انسان کے لیے کچھ نہیں ہے مگر اتنا جتنی اتنی کوشش ہو. مولانا صاحب ہمارے ہاتھوں میں جھولیوں میں سوراخ ہے, یہ ہم سے کیوں گر رہی ہیں چیزیں؟ اگر یہ ہمارا اثاثہ ہے تو ہم سے کیوں گر رہی ہیں؟ یا ہم اس کی قدر نہیں جانتے, یا ہمارے پاس بہت ہے, یا ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہمارے پاس ہی ہے سارا
اور ہمیں اس کی قدر ہی نہیں محسوس ہو رہی. آپ کو کیا لگتا ہے؟ ناقدریوں کی وجہ سے ناقدری ہے, ناقدری ہے, جی جی ناقدری ہے, اور اسی ناقدری کی وجہ سے آج ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. پستی بھی اسی وجہ سے, اسی کی وجہ سے. ایک دفعہ ہمارے وزیر اعظم صاحب موٹر وے کے افتتاح کے لیے ہمارے سیالکوٹ تشریف لائے, تو اسٹیج پہ مجھے بھی کچھ اسپیچ کا موقع ملا, سارا میڈیا موجود تھا, تو وہاں بھی میں نے عرض کیا, میں نے کہا ہم پورا ملک بے شک موٹر وے سے سجا دیں, ہمارے ملک میں سکون نہیں آ سکتا جب تک ہم اپنے آپ کو ناقدریوں سے اور ناشکریوں سے نہیں نکالیں گے. اللہ پاک نے قرآن پاک میں ایک بستی کی مثال بیان کرتے ہوئے فرمایا, ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة, کہ ایک بستی کی مثال دیتے ہوئے اللہ سمجھاتے ہیں کہ بڑے امن میں تھے, بڑے اطمینان میں تھے. یاتیہا رزقہا رغدا من کل مکان, ہر طرف سے رب کی طرف سے رزق کی فراوانی ان کے اوپر آ رہی تھی. کیا کیا انہوں نے؟ فکفرت بانعم اللہ, رب کی نعمتوں کی ناشکری کی, کفران نعمت کی طرف آئے. تو پھر اللہ نے کیا عذاب کیا دیا جو آج ہمارے اوپر بھی آ چکا ہے؟ فاذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف, تو پھر اللہ نے بھوک کا اور خوف کا لباس پہنا دیا. لباس بھوک اور خوف کا لباس, اور جو جسم کے ساتھ چمٹا رہتا ہے. دیکھیے ناشکری خالی یہی نہیں ہے کہ انسان یہ کہ اللہ میں تجھے نہیں مانتا, بلکہ رب نے جو نعمت دی ہے اس کا ویسے استعمال نہ کرنا, یہ نہ شکریہ. اللہ آپ کا بھلا کرے. لاسٹ بات آپ کی طرف سے علی وقار خاطر صاحب. اسی بات کو میں بھی آخری تصور کرتا ہوں جو علامہ صاحب نے فرمائی ہے کہ ناشکری اور ناقدری کے ان رویوں کو ہمیں ترک کرنا ہوگا, اور اگر ہم نے ناشکری اور ناقدری کے رویوں کو ترک نہ کیا تو خدا نخواستہ ہماری اگلی نسل بھی ہمیں دیکھتے ہوئے یہی رویہ اپنائے گی, اور ابھی جو تباہی کا سفر ہے وہ رک سکتا ہے, اور اگر اگلی نسل اس کو اڈاپٹ کر لے تو پھر یہ آگے کنٹینیو ہوتا ہے. ایک آخری بھی آپ کی طرف سے بات جی صاحب. میں چاہ رہا تھا کہ جس طرح سے آپ نے بیان فرمایا کہ مسئلہ پھر کہاں سے شروع ہوتا ہے اور یہ کیوں اتنا زیادہ پھیل گیا ہے, تو ایک حدیث پاک کا جملہ ہے کہ آفت الدین ثلاثۃ, دین میں جب خرابی پیدا ہوتی ہے تو وہ تین چیزوں کی وجہ سے, تین گروہوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے. فرماتے ہیں امام جائر و فقیہ فاجر و مشتہد جاہل. ایک وہ عمرا کا طبقہ ہے کہ جو حکومتی منصب کے اندر فائز ہیں یا کسی بھی منصب پر فائز ہیں, جب وہ منصب لینے کے بعد ظلم کرنے لگیں, تو جب وہ حاکم ظلم کرنے لگے گا تو یقیناً دین کو پھر خرابی پیدا ہو جائے گی. اور دوسری بات, وہ علماء, دوسرا طبقہ علماء کا طبقہ ہے جو آئیکنس ہیں ہمارے, اگر علماء اپنے علم کے ساتھ ساتھ عمل کرنے والے نہ ہوں, یعنی علمی بات تو بیان کر رہے ہیں لیکن اس پر عمل نہیں کر رہے, جس طریقے سے قرآن کریم کی بہت ساری آیتیں ہیں جس میں سے سورہ صف کی آیت میں ارشاد ہوتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون, وہ بات کیوں کہتے ہو جس پر عمل نہیں کرتے. تو صرف اچھی باتیں کہنا کافی نہیں ہے, جہاں آن ایئر بھی اسی طریقے سے ہوں کہ جیسے آف ایئر ہوتے ہیں, جس طریقے سے جو ہے وہ انسان عام زندگی کے اندر ہوتا ہے. اور تیسرا مسئلہ عوام کا ہے, وہ عوام کے جو عبادتوں کے اندر آگے ہوتی ہے, عمل کے اندر آگے ہوتی ہے, لیکن جہالت کے ساتھ ساتھ اگر ان کی جہالت دور ہو جائے اور علم کے ساتھ وہ عمل کرنے والے ہوں تو دین کے اندر خرابی ختم ہو جائے. علامہ صاحب جزاکم اللہ بالخیر, عمران بشیر صاحب آپ کا بھی, علی وقار قادری کا شکریہ. عمران بشیر صاحب اور علامہ تقی مادوی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, علی وقار قادری کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. بعد میں ہی بات کرتے ہیں, اس کو ذرا اندر تو اتر لینے دیں, ایک وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. السلام علیکم خواتین و حضرات, اتحاد رمضان کی لائیو افطار ٹرانسمیشن آپ دیکھ رہے ہیں. ہنا خواجہ بیات ہمارے ساتھ ہیں, محترمہ ہنا خواجہ بیات اور مولانا عمران بشیر صاحب, علامہ تقی مہدوی صاحب, اتنے بڑے بڑے بھلے لوگ بھی یہاں بیٹھے ہیں. اور مجھے یہ خیال آ رہا تھا کہ ایک وقت میں کہتے تھے کہ اخبار اور ٹی وی میں کیا فرق ہے, وہ کہتے تھے جی اخبار کو آپ خدا نہ خواستہ ادھر بیت الخلاء میں بھی لے کے جا سکتے, ٹی وی کو نہیں لے کے جا سکتے. اب وہ ٹی وی جو ہے وہ ہاتھ میں آ گیا ہے, ہاتھ کے اندر اخبار بھی آ گیا ہے, اس کو بھی آپ ساتھ لے جاتے ہیں, بلکہ پوری دنیا ہے اسے ایک فون کے اندر. پہلے دنیا انسان کے اندر ہوتی تھی, اب وہ فون کے اندر دنیا کو تلاش کرتا ہے. لیکن ہے سلسلہ, جو جہاں جس چیز کی تلاش کرتا ہے وہ چیز اسے مل جاتی ہے. خواتین حضرات, سمیع خان کا بہت شکریہ. ہنا آپ کو میں بتاؤں, غازی انتب جہاں 30 لاکھ کے قریب مہاجرین, اور وہ ایک کیمپ ہے,
اور ترکی کا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر بھی دے. ہم نے تو جانتے ہیں 15 لاکھ. دوسرے نمبر پہ ابھی بھی پاکستان میں مہاجرین دنیا میں سب سے زیادہ پاکستان میں ہیں. تو غازی انتب کی جو ایک چیز, اور مجھے یاد ہے وہاں فاطمہ بھی تھیں, ایک چھوٹی سی بیٹی, عثمان بھی تھے, انہوں نے ان کے ساتھ کیڑی کاڑا سا بھی کھیلا تھا سمیع نے. تو آج وہ گھر میں کیا صورت ہے وہاں, جسے آپ ویلفیئر کہیں, جسے آپ خدمت خلق کہیں, کس طرح تقسیم کا کیا سسٹم ہے, افطار کا کیا ہوتا ہے؟ غازی انتب آپ کو لے کے چلیں گے دوبارہ ترکی, اور سمیع خان وہاں ہیں. اور سمیع جو ہے نا, سمیع تو دل سے بات کرتے ہیں اور وہ دل تک ہی چلتی ہے. اور یہ مہاجرین کا کیمپ ہے جس کو انگریزی میں ریفیوجی کیمپ بھی کہتے ہیں. اب مہاجر سے ہم کراچی سے وہ آپ سمجھ رہے ہیں, تو وہ بالعموم ریفیوجیز کو ہی مہاجرین کہتے ہیں. تو آئیے چلتے ہیں غازی انتب اور دیکھتے ہیں کہ سمیع خان وہاں کیا دیکھ رہے ہیں, کیا سن رہے ہیں, اور ہمیں کیا دکھانا چاہتے ہیں, اور ہمیں کیا سنانا چاہتے ہیں. چلتے ہیں غازی انتب. السلام علیکم ناظرین, ماہ رمضان کی اس خصوصی ٹرانسمیشن اتحاد رمضان کے ساتھ میں موجود ہے. باہر میں نے آپ کو کیمپ کے بارے میں تھوڑا کچھ بتایا کہ یہ کیمپ کیسے بنا, کیوں ہوا, لیکن مزید ڈیٹیلز میں چاہتا ہوں کہ جیسے میں یہاں آ کر لوگوں سے مل رہا ہوں, یہاں سے ان سے انفارمیشن لے رہا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی ایسے ہی میرے ساتھ اس سفر میں میرا حصہ بنیں. اس وقت ہم اس کیمپ کے مینیجر کے ساتھ موجود ہیں جن کا نام ہے سیف الدین. Would you ask him, what's the history of this camp? When was it built? This is Barama Meshneze, 2012. May a camp bana. And was this the first camp? Wo ilk camp meydi kurulan. جی یہ پہلا کیمپ تھا. اور اسی کے ساتھ یہ بھی بتاتا جاؤں کہ پاکستان سے ہماری ٹیم وہ پہلی ٹیم ہے جو کسی کیمپ میں آئی ہے, اسپیشلی اس کیمپ میں. بلکہ ہمیں یہ اعزاز حاصل ہوا ہے اس ٹرانسمیشن کے تھرو کہ ہم یہاں آئیں, ان چیزوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں اور یہ سب کچھ آپ کے ساتھ شیئر کریں. So how many people live in this camp right now? Yaklaşık 15 bin Suriyeli misafir ediyor. Yani aap dekh sakte hain ki 30 lakh ke kareeb yahan pe Syrian refugee aaye, jinme se 10% live in the camps. 10% wo hain jo ke camps mein rehte hain aur baki shahron mein ja chuke hain. Ye Turki ka kamaal hai in logon ka ki inhone in camps ke andar in logon ko sab kuch provide kiya hai. Yahan pe inke liye education hai, hospitals hain, cleaning, laundry, اور ہائی اسکول, ایلیمنٹری اسکول, مڈل اسکول, سب کچھ موجود ہے. یہ کہتے ہیں کہ یہ ریفیوجیز نہیں ہیں, یہ ہمارے مہمان ہیں, اور اسے کہتے ہیں مہمان نوازی. اور جانے سے پہلے, دس از اے اسمال سوونیئر فار یو فرام پاکستان. اور ابھی ہم جاتے ہیں باقی کیمپ کی ڈیٹیلس کی طرف. اور میسج یہی ہے کہ مسلمان ہی مسلمان کی ایک درد کو سمجھ سکتا ہے, اس کی تکلیف کو سمجھ سکتا ہے. وہ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مسلمان ایک دیوار کی مانند ہیں, کہ اس کے ایک اینٹ میں درد ہو کہ دوسرا بھی اس کو فیل کرتا. ہم سب ایک ہیں, ہمیں ایک دوسرے کے درد کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آئیے اب کیمپ کی باقی چیزوں کی طرف چلتے ہیں. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. دونوں مسلمان ملک ہیں اور ایسے ہی پوری مسلم دنیا کو ایک ہونا چاہیے. یہی محبت, یہی جذبہ چاہیے ہمیں. آئیے کیمپ کی طرف چلتے ہیں. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. سیم ہے, سیم. جی
جی ناظرین, ہم اس کیمپ کے ایک اور سیکشن میں موجود ہیں. جیسا کہ ہمیں یہاں کے مینیجر سیف الدین نے بتایا تھا کہ یہاں پر ایجوکیشن کا بھی پراپر سسٹم موجود ہے, جس میں بچوں کے لیے ایلیمنٹری, مڈل اور اس کے علاوہ ہائی اسکول سب کچھ موجود ہے. اگر آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں, اس کا نام ہے زیتن سینٹر فار ٹیمپرری ایجوکیشن. ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ یہ ٹیمپرری ایجوکیشن کے لیے اتنا اچھا سیٹ اپ انہوں نے لگایا ہوا ہے, ان کا پرماننٹ سیٹ اپ کتنا اچھا ہوگا. اور ہمارے ملک میں ہمیں کتنی اور اس ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ایجوکیشن آپ کی آنے والی نسل کو بناتا ہے. یعنی یہ بچے جو یہاں پہ پڑھ رہے ہیں, یہاں پر اس کیمپ کے اندر توجہ اس لیے دی جا رہی ہے ایجوکیشن کے اوپر تاکہ آنے والی نسل اچھی بن سکے, وہ ترقی کر سکے. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں اندر یہاں پہ کیا. ویسے یہاں اسکول کی چھٹیاں چل رہی ہیں, لیکن انہوں نے ہمارے لیے اسپیشلی ایک کنڈر گارڈن کلاس بچوں کی ارینج کی ہے تاکہ ان کے بچوں سے بات کر سکیں, بچوں سے بات کر سکیں, ٹیچر سے بات کر سکیں. تو آئیے اندر چلتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کسی بچے سے بات کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں, دیکھتے ہیں وہ کر کیا رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ چھوٹے بچے کی سوچ ہے, یہ چھوٹے بچہ یہ فیل کر رہا ہے. اتنا خیال رکھتے ہیں ترکی کے لوگ اپنے مسلمان بھائیوں کا جو سیریا سے مائگریٹ کر کے یہاں آئے ہیں. اگر آپ اس کو کیپچر کر سکیں, ایک طرف اس میں ترکی کا جھنڈا بنایا ہوا ہے, ایک طرف سیریا کا جھنڈا ہے, اور سینٹر میں لکھ رہا ہے کہ آئی لو ترکی اینڈ آئی لو سیریا. یعنی محبت, یہ جذبہ ہے جو کہ آپ آنے والی نسلوں کو, آپ صرف یہ سوچ رہے ہیں کہ بچے مستقبل کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. آج کا بچہ کل کا جوان ہوگا, کل کو یہی جو ہمارے ملکوں کی جو مذہب کی رسپانسبلٹیز ہیں, انہیں بچوں میں بڑے ہو کے اپنے کندھوں پہ اٹھانی ہیں. تو یہ آپ ایک جنریشن اچھی بلڈ کر رہے ہیں. اور کیا میسج دے رہے ہیں, تھینک یو سو مچ. ہمارے اسلام کی مہمان نوازی اور ہماری اسپیڈ ٹرانسمیشن کا مقصد یہ ہے کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو ایک کرنا, ان کی خوشیاں, ان کے غم, سب کچھ آپ لوگوں کو دکھانا اور ان میں حصے دار بننا, یہی اس ٹرانسمیشن کا مقصد ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے اتنا پیار کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. اوکے, سو لیٹس گو ٹو دی نیکسٹ سیکشن. تھینک یو. یعنی یہاں پر جو بچے جنہوں نے وہاں کے حالات دیکھے ہوئے ہیں, جن کے وہاں کے حالات ان کے ذہن, ان کی پرسنالٹی کے اوپر ان کا حصہ بن چکے ہیں, تو ان لوگوں کو ہیلپ کرنے پہ سائیکیٹرسٹ بھی موجود ہیں, ان کے لیے اسپیشل دو کلاسز ہوتی ہیں. دیکھ سکتے ہیں کتنی محنت کی جا رہی ہے. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ. ہم نیکسٹ سیکشن کی طرف چلتے ہیں. تھینک یو سو مچ, تھینک یو, بائے بائے کڈز, لو یو آل. اور یہ ہمارا مستقبل ہے, یہ سب بچے یہی کل ہمارا اسلام کا نام لے کر آگے جائیں گے, ہمارے ملکوں کا نام آگے لے کر جائیں گے, اور یہی تم سب کا مستقبل ہے. تھینک یو, بائے بائے, بائے بائے. جی ناظرین, اس وقت ہم یہاں کے تیسرے سیکشن میں آ رہے ہیں, وچ از ہینڈی کرافٹ پارٹ. یہاں پہ ہاتھ سے چیزیں بنائی جاتی ہیں, سب کچھ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر. یہاں پر کھلونے موجود ہیں بچوں کے لیے, کپڑے بھی, دس از آل دے میک اٹ آل ہیئر. اور اچھا آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سب لوگ خود یہاں بنا رہے ہیں اور اسے بیچ بھی رہے ہیں. یعنی اگر آپ یہاں آئیں تو آپ ان سے کچھ چیزیں خرید بھی سکتے ہیں. اینڈ اٹس ریلی نائس. کین وی لک ایٹ دس ون؟ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت بچوں کے لیے بنایا جا رہا ہے یہاں پر. It's cute. صرف یہ چیز دیکھیں کہ اس کیمپ کے اندر رہتے ہوئے بھی لوگ کتنی محنت سے, کتنی خودداری سے خود کام کر رہے ہیں اور اپنا مستقبل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر وہی بات کہ حالات سے ہارنا نہیں ہے, آپ کو لڑنا پڑتا ہے حالات سے. یہاں مشکلات ہیں, لیکن جو لوگ ہمت کرتے ہیں, جو لوگ صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتے, وہ مستقبل کے لیے کچھ نہ کچھ کر کے جاتے ہیں. اور یہ لوگ بھی کچھ نہ کچھ کر جائیں گے, میں بتا رہا ہوں, کیونکہ جس طرح یہ لوگ آرگنائز ہیں, جس طرح محنت سے کام کر رہے ہیں, انشاءاللہ بہت اچھے درجے پر جائیں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. تھینک یو. اب ہم دیکھتے ہیں اور یہاں پہ اس کیمپ کے اندر کیا کیا ایکٹیویٹیز موجود ہیں. اسی سوشل ایکٹیویٹی سینٹر کے ہمیں ایک اور بہت ہی خاص حصے میں موجود ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کارپیٹ بنائے جا رہے ہیں, ہینڈ میڈ کارپیٹس, جن کی پوری دنیا میں اتنی ورتھ ہوتی ہے اور بہت قیمتی سمجھے جاتے ہیں. اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ جو یہاں کے سیرین ریفیوجیز ہیں یہاں پر, وہ کتنی محنت سے اس آرٹ کو سیکھ رہے ہیں اور بنا رہے ہیں. میں صرف ان لوگوں کی ہمت کو دیکھ کر, یعنی ایک رشک آتا ہے کہ اتنے مشکل حالات میں بھی, اتنی مشکلات کے باوجود یہ ہار نہیں مان رہے. ہر انسان کوشش میں لگا ہوا ہے,
और यही कोशिश आपको आगे लेकर जाती है। अगर आप देख सकते हैं ये कारपेट बन रहा है सही, यानी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक टीचर मौजूद है, पहले ये भी यहाँ शागिर्द थी, इन्होंने यहीं से सीखा और आज ये माशाल्लाह टीचर है यहाँ पर। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ और इनसे ज़्यादा चलते हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, थैंक यू सो मच। जी नाज़रीन, इस वक्त हम इसी कैंप के हॉस्पिटल में मौजूद हैं और ये इनका ER डिपार्टमेंट के साथ हम अभी नहीं बाहर ही खड़े हैं और हमारे साथ हमारे जो यहाँ के मैनेजर हैं सैफुद्दीन एंड ये यहाँ के वैसे इंचार्ज हैं। अस्सलाम वालेकुम। अल तकीन, दैट्स हिज नेम। सो ऑल दीज डॉक्टर्स आर लाइक लोकल टर्किश सिटीजंस एंड वॉलंटियर्स और व्हाट? सब काम ना ना। Okay, health ministry जो है वो उसको look after कर रहे हैं। So how many patients do you have here? Like how many people you can, if in case of emergency, how many people you can accommodate in the hospital? Capacity buranın 16. यानी कोई 300 लोग daily आते हैं। यानी यहाँ पे कैपेसिटी, यानी इस जगह पर कैपेसिटी 400 लोगों की है और यहाँ पे कहना एवरेज 300-350 लोग यहाँ पे आते हैं क्योंकि obviously camp है। Can we visit the hospital? He's the doctor here. What's your name? Emre. He's the doctor here. What's the name? Maria. Mashallah. Get well soon. Get well soon. इन बच्चों को देख के आपके दिल से दुआएं निकलती हैं इनके लिए। अल्लाह इनके नसीब अच्छे करे, इनको दुनिया और आखिरत की सब खुशियां अता फरमाए। What's your name? Abdi Ibrahim. So for how long you've been here? Ne kadar süredir burada çalışıyorsunuz? 3 yıldır. For 3 years. 3 years, yani 3 साल से यहाँ पर इस कैंप की खिदमत कर रहे हैं। लेकिन बात वही आ जाती है कि बीइंग मुसलमान आप एक दूसरे की हेल्प करते हैं। वही डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि अच्छी बात यह है कि जिन लोगों की हेल्प करें वो भी इस चीज़ को, इस चीज़ का एहसास रखते हैं कि ये लोग हमारी हेल्प कर रहे हैं, तो दोनों मिलकर काम कर रहे हैं। दैट्स एक बात है, यहाँ पर स्टेप बाई स्टेप हर जगह पर हमें इत्तेहाद, मुसलमान इत्तेहाद, भाई होने का मैसेज मिल रहा है एंड दिस इज व्हाट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। थैंक यू सो मच। Thank you. And thank you so much, Sami Khan. आप बच्चों की लैब में भी हमें ले गए, कालीन की खड्डियाँ भी हमने देख ली, हॉस्पिटल भी हमने देख लिया, सफाई करीना और सलीका भी हमने देखा। और अगर मेरा लाहौर से ताल्लुक़ है तो मैं आपको बताऊँ कि जो पाक टर्किश कंपनी कलेबोरेट करके लाहौर की सफाई जो है वो भी एक टर्किश कंपनी है, मेट्रो बस चल रही वो भी एक टर्किश कंपनी है। तो मेरे ख्याल बहुत कुछ हम सीख सकते हैं अपने भाइयों से और सीख रहे हैं। हम भी बहुत कुछ करते हैं, पता नहीं कट्टा मिट्टी साढ़े को ज़्यादा ही है या असी कितों लै के आए हैं या पैदा असी आप ही किया है, कहाँ से आता है इतना गर्द और इतने गर्द आलूद हम क्यों हो गए हैं? ये इस पर बार बार ध्यान जो है वो उधर ही जा रहा है। कुछ टेस्टिंग की ज़रूरत है, दिल की भी, जहनों की भी। और अगर ये जो ऐनक अगर साफ़ ना हो ना तो इसको भी साफ़ कर लेना चाहिए, और अगर ज़्यादा गहरी हो तो फिर आप वाइपर छोटे छोटे लगवा लें, क्योंकि जब तक आप इससे देखेंगे तो फिर साफ नज़र नहीं आएगा, तो बाद वक्त शीशे भी बहुत धुंधले होते हैं। तो हम एक वक्फे के बाद जब आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे तो ये माशाल्लाह सफाई वाले लोग बैठे हैं, बड़े भले लोग, इनसे कुछ मदद लेंगे कि क्या करें हम, कुछ बताएं हम। एक वक्फे के बाद आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं।